بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اے میرے مسلمان بھائیو، مرزا قادیانی کا دجل اور فریب دیکھیں۔ مرزا قادیانی اپنی زبان سے بکتا ہے کہ میرا علم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے زیادہ ہے، استغفر اللہ۔ اے میرے مسلمان بھائیو، آپ مجھے بتائیں، یہ بات تسلیم کر لینا کفر نہیں تو اور کیا ہے؟ پوری امت کے مسلمانوں کا عقیدہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تمام اولین اور آخرین سے زیادہ علم والے ہیں۔ مرزا قادیانی کہتا ہے کہ جو حقیقتیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نہ کھولی گئیں، وہ صرف مجھ پر کھولی گئیں، استغفر اللہ۔ اس سے بڑھ کر شان رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین اور کیا ہو سکتی ہے؟ میری آپ سے گزارش ہے، اس فتنے سے بچیں اور لوگوں کو اس فتنے کے بارے میں آگاہ کریں۔